دہلی میں رابع سیفی کی عظمت رضی اور بہیمانہ قتل کے خلاف اور حیدرآباد کے سعید آباد کی سنگارینی کالونی میں راجو نامی درندہ صفت شخص کی جانب سے ایک 6 سالہ لڑکی کی عظمت ریزی اور قتل کے واقعے کے خلاف کل شام دیر گئے ضلع وقارآباد کے منیگوڑا میں ویلفیئر ایسوسی ایشن کے صدر سید عادل کی صدارت میں ایک احتجاجی کینڈل مارچ نکالا گیا۔ ریلی سے منیگوڑا بس اسٹینڈ سے لے کر منیگوڑا چوراہے تک نکالی گئی۔ اس موقع پر مطالبہ کیا گیا ہے کہ مرکزی اور ریاستی حکومتیں جدید قوانین اور عظمت ریزی کے مجرموں کی فوری سزا کو یقینی بنائیں تو ہی خوف کے باعث ایسے واقعات کی روک تھام ممکن ہو سکے گی۔ مزید کہا گیا ہے کہ خواتین اور کم سن لڑکیوں پر بڑھتے ہوئے ظلم کی روک تھام کے لیے ریاستی و مرکزی حکومت کو چاہیے کہ وہ ٹھوس اقدامات کیے جائیں، عظمت ریزی اور قتل کے خاتیوں کو کیفر کردار تک پہنچاتے ہوئے پھانسی کی سزا دینے کا مطالبہ کیا۔ اس موقع پر زیڈ پی ٹی سی، ایم پی ٹی سی کے علاوہ سیاسی اور سماجی تنظیم کے اراکین کے ساتھ ساتھ نوجوانوں کی کثیر تعداد موجود تھی۔